أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورفعنا لك ذكرك صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه بڑی محبت ذوق عشق کے ساتھ نبی کی علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں درود پاک کا گزارش پیش کی ہے صلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلا آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا محبوب رب العالمین وعلا آلک و اصحابک یا يا رحمة للعالمين يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نفر القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد الغداء بطرقته كساء مختصر بلغ العلا بكماله كشفت حجاب جماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله مل کے پڑھیے صلوا عليه وآله تمام حمد ہے اس خالق ازل کے لیے تمام حمد ہے اس خالق ازل کے لیے سکون جھیل میں سبھی کو مانتا ہوں لیکن مصطفیٰ کے بعد میں سبھی کو مانتا ہوں لیکن مصطفیٰ کے بعد اللہ تبارک و تعالی کا لاکھوں کروڑوں مرتبہ شکر الحمدللہ رب العالمین کہ اس نے ہر سال کی طرح اس سال بھی خصوصا آپ جو اس گاؤں میں رہتے ہیں اللہ پاک نے آپ کو یہ سعادت بخشی کہ آپ اس محفل میں تشریف لائیں اور میں بہت زیادہ مشکور ہوں جناب محمد غلام سرور صاحب محمد علی محمد صاحب جنہوں نے اس محفل کا باقاعدہ انعقاد کیا دعا ہے اللہ تبارک و تعالی ہمارا یہاں پڑھنا پڑھانا سننا سنانا اپنی پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے اور آپ لوگ اس محفل میں تشریف لائے ہیں یہ مت بھولیے کہ آپ خود آئے شاعر کہتا ہے نا محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں وہ لوگ خدا شاہد قسمت کے سکندر ہیں جو سرور عالم کا میلاد جو سرور عالم کا میلاد مناتے ہیں بابے جی وقار ہم اپنے اس رب کا شکر کیوں نہ ادا کریں وہ خدا جس نے زمین و آسمان کو بنایا وہ خدا جس نے کائنات کو بنایا وہ خدا جس نے زمین و آسمان کو بنایا وہ خدا جس نے کائنات کو بنایا وہ خدا جس نے بریوں کی ملائک کو بنایا وہ خدا جس نے نبی کی نبوت کو بنایا وہ خدا جس نے جنت کو زینت بنایا وہ خدا جس نے سکیب کو صداقت بخشی وہ خدا جس نے عمر
وسيق الذين اتقوا ربهم
حتى وفضحت أبوابها وقال لهم خزنة ما حتى إذا جاء هما وفتحت أبوابها وقال لهم وقال لهم خزنتها سلام حتى إذا جاءوا وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
وقال لهم خزنتها سلام عليكم طيبتم فادخلوها خالدين وقال الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله
وتوكل